خطبہ نمبر 54، آپ علیہ السلام کے خطبے کا ایک حصہ جس میں آپ علیہ السلام نے اپنی بیعت کا تذکرہ کیا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لوگ مجھ پر یوں ٹوٹ پڑے جیسے پیاسے اونٹ پانی پر ٹوٹ پڑتے ہیں جن کے نگرانوں نے انہیں آزاد چھوڑ دیا ہو اور ان کے پیروں کی رسیاں کھول دی ہوں، یہاں تک کہ مجھے یہ احساس پیدا ہو گیا کہ یہ مجھے مار ہی ڈالیں گے یا ایک دوسرے کو قتل کر دیں گے۔ میں نے اس امر خلافت کو یوں الٹ پلٹ کر دیکھا ہے کہ میری نیند تک اڑ گئی ہے، اور اب یہ محسوس کیا ہے کہ یا ان سے جہاد کرنا ہوگا یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکام کا انکار کر دینا ہوگا۔ ظاہر ہے کہ میرے لیے جنگ کی سختیوں کا برداشت کرنا عذاب کی سختی برداشت کرنے سے آسان تر ہے، اور دنیا کی موت آخرت کی موت اور تباہی سے سبکتر ہے۔